Ok. مجھے اپنے پوتے کے جج بننے کی انتہائی خوشی ہے اور مسرت میں سمجھتا ہوں کہ اللہ کرے میرے باقی بچے بھی جو یہاں میرے منڈی کے پونچھ کے ہندو مسلمان سب بچے جو زیر تعلیم ہیں اللہ کرے وہ سب بچے آگے بڑھیں تاکہ ہماری پونچھ کا نام روشن کرے. اور میں تمام والدین سے یہ گزارش کروں گا کہ یہ محلات یہ سب کچھ بھی فضول ہیں جب تک اپنے بچوں کو تعلیم نہ دی جائے. مجھے تو آج ایسے زندگی میں سب سے پہلی بار جو ہے مجھے بہت خوشی ہوئی آج. جب بھی کل ہمیں پتہ نہیں تھا کمیونیکیشن کا کوئی تھا ہی نہیں, لیکن کل اچانک سے اس کو فون آنے لگا تو ایسے ان کامن تھی, آؤٹ گوئنگ تو تھی نہیں. تو یہ منڈی جا کے پتہ کیا انہوں نے تو کہنے لگے جی لسٹ آؤٹ ہو گئی ہے جس میں اس کا نام تھا. اسے ہمارے میں نہیں ہماری پوری فیملی اور پورا ڈسٹرکٹ پونچھ منڈی بلاک سب سے زیادہ سب لوگوں کو بہت خوشی ہے. کل سے ہمارے گھر میں بہت چہل پہل لگی ہے, سب لوگوں کو بہت خوشی ہے. ایکچولی میرا ایک ایم تھا کہ میں کشمیر جو ہے سول سروس سے جو جوڈیشل کوالیفائی کروں. اس کے لیے میں نے اسٹارٹ کی پڑھائی, اور پڑھائی کے بعد دو چار سال لگے, انشاءاللہ آج سکسیس ملی ہے اور بہت خوشی ہے کہ میں آج جو میں نے چاہا تھا وہ میں نے آج پایا ہے. جیسا کہ آپ کا جو گاؤں ہے بالکل ایل او سی کے اوپر ہے اور دور دراز ہے, تو کس طریقے کی پریشانی کا سامنا کرنا پڑا یہاں تک پہنچنے کے لیے؟ یہاں ہمارے جو یہ ایریاز ہیں ان میں سب سے بڑی جو بیسک فیسلٹیز بیسک امینیٹیز جو ہونی چاہیے اسٹوڈنٹس جو فیٹرنیٹی ہے اسٹوڈنٹ کمیونٹی کے لیے وہ یہاں پہ بالکل بھی نہیں ہیں. اور ان بیسک امینیٹیز کو اگر دیکھا جائے تو ہمارے یہاں سے بہت کم لوگ ایکسیل کرتے ہیں, اور جو ایکسیل اس بیسک امینیٹیز جو ہے جو لیک ہے ان میں ان کو اوور کم کر کے جاتے ہیں تو انہیں سکسیس ڈیفینیٹلی ملتی ہی ہے. آپ یہاں پہ پہنچے تو کریڈٹ کس کو دینا چاہتے ہیں؟ اس کا کریڈٹ میری پوری فیملی ہے جنہوں نے مجھے سپورٹ کیا میرے